बगैर किसी तख़ीर के इस वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। हु स्टैंड्स सुप्रीम इन द पॉलिटिकल सिस्टम ऑफ USA। अमेरिकन सियासी निज़ाम के अंदर कौन सा अदारा जो है वो सुप्रीम जो है कहलाता है, कॉन्स्टिट्यूशन या फिर कांग्रेस। हु स्टैंड्स सुप्रीम इन द पॉलिटिकल सिस्टम ऑफ USA। अमेरिकन पॉलिटिकल सिस्टम के अंदर सबसे सुप्रीम अदारा जो है वो कौन सा है, तो उसमें दो ऑप्शन दिए गए हैं, कॉन्स्टिट्यूशन या फिर कांग्रेस। डियर स्टूडेंट्स, इससे पहले कि हम इसका दुरुस्त जवाब का इंतखाब करें तो बरतानवी सिस्टम के हवाले से मुख्तसर बात करना चाहता हूँ कि जो ब्रिटिश पॉलिटिकल सिस्टम है उसमें पार्लियामेंट जो है उसको सुप्रीम जो है वो करार दिया गया है, उसकी बालादस्ती है और पार्लियामेंट जो है उसको सबसे बड़ा अदारा जो है वो करार दिया गया है। इसकी वजह यह है कि वहाँ पे जो ब्रिटिश पॉलिटिकल सिस्टम है, जो पार्लियामेंट है उसको वहाँ पे सॉवरेनिटी भी हासिल है। लेकिन अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जो है, अमेरिकन पॉलिटिकल सिस्टम के अंदर जो है, जिस अदारे को सुप्रीम जो है करार दिया गया है, डैट इज़ कॉन्स्टिट्यूशन। तो अमेरिका के अंदर जो है कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो सबसे सुप्रीम जो है तस्वर किया जाता है और आइन की बालादस्ती जो है उसका निज़ाम जो है अमेरिका के अंदर कायम किया गया है। अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन स्टैंड सुप्रीम इन द पॉलिटिकल सिस्टम ऑफ USA। नंबर 2 है, व्हाट इज़ द टोटल नंबर ऑफ द जजेस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट ऑफ USA। तो उसका दुरुस्त जवाब है 9। तो अमेरिकन सुप्रीम कोर्ट जो है वो 9 जजों पर मुश्तमिल होती है और इन जजेस की तकरीर जो है वो अमेरिकन प्रेसिडेंट जो है वो करता है। अमेरिकन सुप्रीम कोर्ट के जजेस के वाले से एक और दिलचस्प बात यह है कि इनकी तकरीर जो है अमेरिकन सदर जो है ताहयात करता है, लाइफ टाइम इनकी गारंटी होती है। तो लेकिन अलबत्ता अगर अगर अमेरिकन सुप्रीम कोर्ट के जजेस जो हैं वो चाहें, जब उनकी उम्र जो है 70 साल को पहुंच जाती है तो फिर वो अपने ओहदे से अलग हो सकते हैं। लेकिन ऐसी सूरत में जो है अगर कोई अमेरिकन सुप्रीम कोर्ट का जज जो है 70 साल की उम्र को अपने ओहदे से अलग होता है तो उसको वो तमाम जो सहूलतें हैं जो एक हाजिर सर्वस सुप्रीम कोर्ट के जज को मिलती हैं वो उसको तसलसल के साथ जो है जारी रहती हैं और उसकी जगह पे जो है एक नए जज की तकरीर जो है वो कर दी जाती है। नंबर 3 है, विच चैम्बर ऑफ द कांग्रेस इज़ मोर पावरफुल, हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स और सेनेट। अमेरिकन कांग्रेस जो है उसके दो जो है हाउस हैं, 2 चैम्बर्स हैं। द लोअर चैम्बर ऑफ द अमेरिकन कांग्रेस इज़ कॉल्ड हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स एंड द अपर चैम्बर ऑफ द अमेरिकन कांग्रेस इज़ सेनेट। तो आपने बताना है कि अमेरिकन कांग्रेस का कौन सा हाउस जो है या कौन सा चैम्बर जो है वो ज़्यादा ताकतवर है। लेकिन यहाँ भी हम ब्रिटिश पॉलिटिकल सिस्टम की बात करेंगे कि जो ब्रिटिश पॉलिटिकल सिस्टम है उसमें जो ब्रिटिश पार्लियामेंट है उसके जो 2 हाउसेस हैं, हाउस ऑफ कॉमन्स और हाउस ऑफ लॉर्ड्स जो हैं, तो उसमें जो हाउस ऑफ कॉमन्स है, जो लोअर हाउस है अमेरिका, जो ब्रिटिश पार्लियामेंट का जो लोअर हाउस है वो ज़्यादा बाख्तियार है, बल्कि वो ज़्यादा ताकतवर है और उसको सॉवरेनिटी हासिल है और उसके बनाए हुए किसी कानून को किसी अदालत में चैलेंज नहीं किया जा सकता। तो अमेरिकन पॉलिटिकल सिस्टम के अंदर जो है जो लोअर चैम्बर है वो ज़्यादा बाख्तियार है या फिर अपर चैम्बर। तो थोड़ा सा मुख्तलिफ है अमेरिकन पॉलिटिकल सिस्टम जो है और वो ब्रिटिश पॉलिटिकल सिस्टम से। तो अमेरिकन पॉलिटिकल सिस्टम के अंदर जो है सेनेट इज़ कंसीडर्ड मोर पावरफुल दैन हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स। अमेरिकन पॉलिटिकल सिस्टम के अंदर जो है सेनेट ना सिर्फ हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स के मुकाबले में ज़्यादा बाख्तियार है, बल्कि अमेरिकन सेनेट के बारे में कहा जाता है कि ये दुनिया के जितने भी मुमालिक हैं जहाँ पे बाई कैमरल लेजिस्लेचर है उन सब में से अमेरिकन सेनेट जो है सबसे ज़्यादा अख्तियारात रखने वाला अपर हाउस है। तो इसका शुमार जो है दुनिया के सबसे ज़्यादा बाख्तियार अपर हाउस के तौर पे भी होता है। नेक्स्ट है नंबर 4, हु प्रिजाइड्स ओवर द मीटिंग्स ऑफ सेनेट। तो वाइस प्रेसिडेंट या फिर प्रेसिडेंट प्रो टेम्पोर। तो अमेरिकन जो सेनेट है उसके इजलासों की जो सदारत है वो कौन करता है, हु प्रिजाइड्स ओवर द मीटिंग्स ऑफ द सेनेट। इसमें 2 ऑप्शन दिए गए हैं, एक है वाइस प्रेसिडेंट और सेकंड ऑप्शन इज़ प्रेसिडेंट प्रो टेम्पोर। द करेक्ट आंसर इज़ वाइस प्रेसिडेंट। तो अमेरिका के जब सदारती इंतखाबात होते हैं तो उन सदारती इंतखाबात के अंदर जो है जहाँ पे सदर का इंतखाब अमल में लाया जाता है तो सदर के इंतखाब के साथ ही जो है एक वाइस प्रेसिडेंट भी मुंतखब किया जाता है। वाइस प्रेसिडेंट जो है मुंतखब होने के बाद सेनेट के सरबराह के फ़रज़ सर अंजाम देता है, जबकि जो प्रेसिडेंट है वो मुंतखब होने के बाद एज ए हेड ऑफ़ द स्टेट एंड हेड ऑफ़ द गवर्नमेंट जो है वो अपने फ़रज़ सर अंजाम देता है। लेकिन यहाँ पे एक और टर्म भी इस्तेमाल हुई है, उसके बारे में भी मुख्तसर तौर पे
وضاحت ضروری ہے پریزیڈنٹ پرو ٹیمپور، جیسا کہ اس سے پہلے کئی ویڈیو کے اندر جو ہے اس بات کا تذکرہ ہو چکا ہے کہ اگر امریکن پریزیڈنٹ جو ہے اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے یا وہ ٹرمینیٹ ہو جاتا ہے یا وہ اس کا جو ہے وہ ریزائن دے دیتا ہے، تو اس کی صورت میں جو ہے جو امریکن وائس پریزیڈنٹ ہوتا ہے وہ عہدہ صدارت کے اوپر فائز ہو جاتا ہے اور وہ امریکن صدر کی بقیہ مدت پوری کرتا ہے۔ لیکن اگر یہاں پہ ایسا ہونے کے باوجود جو ہے جب وائس پریزیڈنٹ بن جاتا ہے اور اس کے بعد جو سینٹ ہے اس کے اجلاسوں کی جو صدارت ہے اس کے لیے ایک نئے عہدیدار کا انتخاب کیا جاتا ہے جس کو پریزیڈنٹ پرو ٹیمپور کہا جاتا ہے، اور سیاسی اہمیت کے اعتبار سے یہ امریکہ کا چوتھا اہم شخص ہوتا ہے۔ سیاسی اہمیت کے اعتبار سے امریکہ کا سب سے اہم عہدیدار جو ہے وہ امریکن پریزیڈنٹ ہوتا ہے، دوسرے نمبر کے اوپر جو ہے امریکن وائس پریزیڈنٹ ہے، تیسرے نمبر کے اوپر جو ہے امریکن سپیکر ہے، اور سیاسی اہمیت کے اعتبار سے چوتھے نمبر پہ جو ہے پریزیڈنٹ پرو ٹیمپور ہوتا ہے، جس کا انتخاب اس صورت میں عمل میں لایا جاتا ہے جب امریکن وائس پریزیڈنٹ جو ہے عہدہ صدارت خالی ہونے کی صورت میں پریزیڈنٹ بن جاتا ہے، اور پھر سینٹ کے اجلاسوں کی صدارت کی ذمہ داری جو ہے پریزیڈنٹ پرو ٹیمپور کے سپرد کر دی جاتی ہے۔ نمبر 5 ہے وچ کمیٹیز آر مور پاورفل، کمیٹیز آف دا کانگریس آف USA اور کمیٹیز آف دا پارلیمنٹ آف UK۔ تو جو امریکن کانگریس ہے اس کے اندر بھی مختلف امور کو سر انجام دینے کے لیے مختلف کمیٹیز قائم ہوتی ہیں، اور اس طرح برطانوی پارلیمنٹ کے اندر بھی مختلف کمیٹیز کا قیام عمل میں لایا جاتا ہے۔ تو کویشچن یہ ہے کہ امریکن کانگریس کی کمیٹیاں یا پھر برطانوی پارلیمنٹ کی کمیٹیاں جو ہیں ان دونوں میں سے زیادہ بااختیار کون سی کمیٹیاں ہوتی ہیں؟ تو اس کا درست جواب ہے دا کمیٹیز آف امریکن کانگریس۔ تو امریکن کانگریس کی جو کمیٹیاں ہیں وہ زیادہ بااختیار ہیں، اور امریکن کانگریس کی کمیٹیوں کو یہ اختیار حاصل ہے کہ جب بھی ان کے سامنے نظر ثانی کے لیے جائزہ لینے کے لیے کوئی مسودہ پیش ہوتا ہے تو ان کو اختیار حاصل ہے، وہ چاہیں تو اس کو ریجیکٹ کر دیں، چاہیں تو اس کو ایکسیپٹ کر لیں، اور وہ جو بھی فیصلہ کریں اور ان کی مرضی ہوتی ہے کہ وہ رپورٹ پیش کرتی ہیں یا کہ نہیں کرتی۔ جبکہ جو برطانوی پارلیمنٹ کی کمیٹیاں ہوتی ہیں وہ مسودے کے بارے میں ہر صورت میں پارلیمنٹ کو واپس رپورٹ بھیجنے کی پابند ہوتی ہیں۔ اس طرح جو ہے امریکن کانگریس کی جو کمیٹیاں ہیں وہ برطانوی پارلیمنٹ کی کمیٹیوں کے مقابلے میں زیادہ بااختیار جو ہیں وہ نظر آتی ہیں۔ نمبر 6 ہے رائٹ دا ٹرم یوزڈ ان رسپیکٹ آف دا ریموول آف دا پریزیڈنٹ آف USA، ووٹ آف نو کانفیڈنس، امپیچمنٹ۔ تو امریکن صدر کو عہدہ صدارت سے ہٹانے کے لیے جو طریقہ کار استعمال کیا جاتا ہے اس کے لیے کون سی ٹرم استعمال کی جاتی ہے؟ ووٹ آف نو کانفیڈنس یا پھر امپیچمنٹ۔ دا کریکٹ آنسر از امپیچمنٹ۔ تو امریکن صدر جو ہے اس کا انتخاب جو ہے وہ 4 سال کی مدت کے لیے ہوتا ہے، اور امریکن صدر کو عام حالات کے اندر جو ہے عہدہ صدارت سے الگ نہیں کیا جا سکتا، صرف امپیچمنٹ ہی ایسا طریقہ ہے جس پر عمل کر کے امریکن صدر کو مقررہ مدت سے پہلے اس کے عہدے سے برطرف کیا جا سکتا ہے۔ لیکن امپیچمنٹ جو ہے یہ خالص ایک عدالتی کارروائی ہوتی ہے، لیکن اس کی خاص بات یہ ہے کہ یہ عدالتی کارروائی جو ہے امریکن سپریم کورٹ میں ہونے کی بجائے امریکی کانگریس میں جو ہے سر انجام دی جاتی ہے۔ لیکن جب امریکن صدر کے خلاف امپیچمنٹ کا کیس لگتا ہے اور سینٹ کے اندر جو ہے کارروائی ہوتی ہے تو اس وقت سینٹ کے اجلاسوں کی جو صدارت ہے وہ وائس پریزیڈنٹ کی بجائے امریکن سپریم کورٹ کا چیف جسٹس کرتا ہے، جبکہ جو ووٹ آف نو کانفیڈنس ہوتا ہے وہ اپنی نوعیت کے اعتبار سے ایک سیاسی کارروائی ہوتی ہے، اور اس میں صرف یہ کہا جاتا ہے کہ ہم وزیر اعظم کی کارکردگی سے مطمئن نہیں ہیں تو ہم اس کے خلاف عدم اعتماد کرتے ہیں۔ لیکن جو پریزیڈنٹ ہے جب اس کے خلاف امپیچمنٹ کا عمل شروع ہوتا ہے تو اس کے اوپر مختلف الزامات لگائے جاتے ہیں، اور وہ الزامات باقاعدہ طور پہ ثابت کرنے ہوتے ہیں۔ اگر وہ ثابت نہ ہوں تو صدر اپنی بقیہ مدت جو ہے باعزت طریقے سے پوری کرتا ہے۔ تو اس حوالے سے جو ہے امپیچمنٹ کا جو طریقہ کار ہے وہ خالص عدالتی طریقہ کار ہے، لیکن یہ سپریم کورٹ کی بجائے کانگریس کے اندر جو ہے وہ سر انجام پاتا ہے۔ نمبر 7 ہے ریزیڈری پاورز belongs to which government within the فیڈریشن آف USA۔ امریکہ جو کہ 50 اکائیوں کا ایک وفاق ہے، تو اس میں آپ نے بتانا ہے کہ جو ریزیڈری پاورز ہوتی ہیں جنہیں ہم اردو میں مابقی اختیارات کہتے ہیں یا باقی ماندہ اختیارات کہتے ہیں،
وہ اختیارات باقی ماندہ جو اختیارات ہیں انہیں کون ایکسرسائز کرتا ہے؟ جو اسٹیٹ گورنمنٹس ہیں وہ ایکسرسائز کرتی ہیں یا فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ ایکسرسائز کرتی ہے؟ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اختیارات کی جو تقسیم ہے اس کے لیے عموماً 4 لسٹیں تیار کی جاتی ہیں۔ ایک فیڈرل لسٹ ہوتی ہے، فیڈرل لسٹ کے اندر ان امور کو شامل کیا جاتا ہے جو وفاقی حکومت کے پاس ہوتے ہیں۔ ایک جو ہے دوسری جو ہے وہ اسٹیٹ گورنمنٹ کی لسٹ ہوتی ہے، جس کو پروونشل لسٹ بھی کہا جا سکتا ہے۔ اس میں وہ اختیارات ہوتے ہیں جو ریاستوں کو جو ہے کے پاس ہوتے ہیں۔ ایک لسٹ جو ہے وہ ریزیڈری پاورز کی ہوتی ہے۔ ریزیڈری پاورز سے مراد وہ پاورز ہوتی ہیں جن کا ذکر نہ تو فیڈرل لسٹ کے اندر کیا جاتا ہے اور نہ ہی ان کو جو ہے وہ جو فیڈریٹنگ یونٹس ہوتے ہیں ان کی لسٹ کے اندر بھی ان کا ذکر نہیں ہوتا۔ تو وہ معاملات یا وہ امور جن کا ذکر دونوں لسٹوں میں اندر شامل نہیں ہوتا ان کو ریزیڈری پاورز کہتے ہیں یا مابقائی اور باقی ماندہ اختیارات کہتے ہیں۔ چوتھی لسٹ جو ہوتی ہے وہ کنکرنٹ لسٹ ہوتی ہے، یعنی متصلہ امور کی لسٹ۔ تو متصلہ امور کی لسٹ کے اندر وہ معاملات شامل ہوتے ہیں جن کے اوپر مرکز اور اسٹیٹس کو جو ہے یا جو فیڈریٹنگ یونٹس ہوتے ہیں ان دونوں کو قانون سازی کرنے کا اختیار حاصل ہوتا ہے۔ لیکن اگر کسی بات کے اوپر دونوں کے اندر اختلاف پیدا ہو جائے تو پھر معاملہ سپریم کورٹ میں پیش ہوگا، اور سپریم کورٹ کو آئین کے ذریعے جو ہے یہ ایڈوائز کیا جاتا ہے کہ وہ فیڈرل گورنمنٹ کا جو پوائنٹ آف ویو ہوگا اس کو ترجیح دے گی۔ دوبارہ اس کو دیکھ لیجئے گا، ریزیڈری پاورز بلانگس ٹو وچ گورنمنٹ ود ان دا فیڈریشن آف USA، امریکہ کے وفاق کے اندر جو ریزیڈری پاورز ہیں وہ کس کے پاس ہیں؟ اسٹیٹ گورنمنٹ کے پاس ہیں یا پھر فیڈرل گورنمنٹ کے پاس ہیں؟ تو اس کا درست جواب ہے اسٹیٹ گورنمنٹ۔ تو ریزیڈری پاور جو ہیں امریکن پولیٹیکل سسٹم کے اندر اسٹیٹ گورنمنٹ جو ہے وہ ایکسرسائز کرتی ہیں۔ نمبر 8 ہے گورنمنٹ اسٹرکچر آف USA ہیز بین ڈیزائنڈ آن مانٹیسکوز آف سپریشن آف پاورز اور چیکس اینڈ بیلنس۔ گورنمنٹ اسٹرکچر آف USA ہیز بین ڈیزائن آن مانٹیسکوز۔ تو یہاں پہ تھوڑی سی مسنگ ہے ڈیئر اسٹوڈنٹس، اس کو ہم تھوڑا سا کر لیتے ہیں۔ آن دا یہاں پہ تھیری آنا چاہیے، TH۔ تو اس کو تھوڑا سا ہم جو ہے وہ کلیئر کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ پریکٹس آپ بھی کر رہے ہیں، میں بھی کر رہا ہوں، تو یہ جو ہے تھیوری جو ہے۔ تو دوبارہ اس کو دیکھیے گا، گورنمنٹ اسٹرکچر آف USA ہیز بین ڈیزائنڈ آن مانٹیسکوز تھیوری آف۔ تو امریکن جو پولیٹیکل سسٹم ہے، امریکن جو گورنمنٹ سسٹم ہے، اس کی بنیاد جو ہے وہ کس کے نظریات کے اوپر رکھی گئی ہے؟ تو اس میں مانٹیسکو جو ہے، فرانسیسی مفکر مانٹیسکو جو ہے، اس نے اپنی کتاب جو دا اسپرٹ آف لاز ہے اس کے اندر 2 تھیریز پیش کی ہیں، سپریشن آف پاورز اینڈ چیکس اینڈ بیلنس۔ تو امریکن جو گورنمنٹ سسٹم ہے اس کی بنیاد مانٹیسکو کی تھیری جو بیلنس آف پاور ہے اور چیکس اینڈ بیلنس ہے، ان دونوں کے اوپر جو ہے رکھی گئی ہے۔ یہ دونوں تھیری جو ہیں امریکن پولیٹیکل سسٹم کا انتہائی اہم جو ہے وہ حصہ شمار ہوتی ہیں، اور امریکن سسٹم کی بنیاد ہی ان دونوں نظریات کے اوپر رکھی گئی ہے۔ بلکہ کہا جاتا ہے کہ سپریشن آف پاورز اور چیکس اینڈ بیلنس جو ہیں یہ امریکن پولیٹیکل سسٹم کی روح ہیں۔ تو اگر امریکن پولیٹیکل سسٹم سے اس سپریشن آف پاورز کو ختم کر دیا جائے تو پورا امریکن جو پریزیڈنشیل سسٹم ہے وہ کولیپس کر جاتا ہے۔ تو امریکن پولیٹیکل سسٹم اور امریکن جو پریزیڈنشیل سسٹم ہے اس کی جو سب سے بڑی خصوصیت ہے، جو میجر اس کا فیچر ہے، دیٹ از سپریشن آف پاورز اور چیکس اینڈ بیلنس۔ اس نظریے کے تحت حکومت کرنے کے جو اختیارات ہیں ان کو امریکن پریزیڈنٹ، امریکن کانگریس اور امریکن سپریم کورٹ کے درمیان جو ہے اس طرح تقسیم کر دیا گیا ہے کہ جب ان میں سے کوئی بھی ادارہ اپنے فرائض سر انجام دیتا ہے تو دوسرا ادارہ اس کے اوپر اثر انداز جو ہے وہ نہیں ہو سکتا۔ نیکسٹ ہے نمبر 9، دا پریزیڈنٹ آف USA از الیکٹڈ بائی دا الیکٹورل کالج اور ووٹس آف دا پیپل۔ تو امریکن پریزیڈنٹ جو ہے اس کا جو انتخاب ہے وہ کون لوگ کرتے ہیں؟ الیکٹورل کالج ایک انتخابی ادارے کے ذریعے کیا جاتا ہے، یا ووٹس آف دا پیپل یا لوگوں کے ووٹوں کے ذریعے کیا جاتا ہے، عوام اس کو ووٹ کاسٹ کرتے ہیں۔ دا کریکٹ آنسر از الیکٹورل کالج۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، پہلے مرحلے کے اندر جو ہے عوام اپنے ووٹوں سے ایک الیکٹورل کالج یعنی انتخابی ادارے کا چناؤ کرتے ہیں، اور اس انتخابی ادارے کے اراکین کی تعداد ہے 538، اور یہ انتخابی ادارہ جو ہے ہر 4 سال بعد نومبر کے
نومبر کے پہلے سوموار کے بعد آنے والے منگل کو جو ہے عمل میں لایا جاتا ہے، اور پھر اس انتخابی ادارے کے جو منتخب اراکین ہوتے ہیں جن کی تعداد 538 ہے، وہ دوسرے مرحلے میں جا کر جو ہے وہ صدارتی امیدواروں اپنی اپنی پسند کے یا اپنی اپنی پارٹی کے صدارتی امیدواروں کو ووٹ کاسٹ کرتے ہیں، اور ان 538 میں سے جو امیدوار 270 ووٹ لینے میں کامیاب ہو جاتا ہے وہ امریکہ کا پریزیڈنٹ منتخب ہو جاتا ہے، اور منتخب پریزیڈنٹ جو ہے پھر 20 جنوری کو اپنے عہدے کا حلف اٹھاتا ہے، اور یہیں سے اس کی 4 سالہ مدت پوری ہوتی ہے۔ نمبر 10 ہے اسپیکرس آف دا ہاؤس آف ریپریزنٹیٹیوز ایکٹس ایز پریزیڈنٹ in case of death, removal or resignation of the president and vice president۔ کویشچن دیکھ لیجئے گا، تھوڑی سی اس میں کمپلیکیشن ہے۔ اسپیکر آف دا ہاؤس آف ریپریزنٹیٹیوز جو امریکن کانگریس کا ایوان زیریں ہے، ہاؤس آف ریپریزنٹیٹیو جو ہے اس کا سربراہ اسپیکر ہوتا ہے۔ نمبر 2 پہ ہے ایکٹ ایز پریزیڈنٹ ان کیس آف ڈیتھ آف، ریموول آف، ریزگنیشن آف۔ تو میں آپ کو دوبارہ اس کو کلیئر کرتا ہوں کہ امریکن صدر کا جو انتخاب ہے وہ 4 سال کے لیے کیا جاتا ہے۔ اگر اس 4 سالہ مدت کے دوران امریکن صدر کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، وہ ٹرمینیٹ ہو جاتا ہے، وہ ریزائن دے دیتا ہے، یا اس کے اندر کوئی بھی جو ہے ایسی انیبلٹی جو ہے وہ پیدا ہو جاتی ہے جس کی وجہ سے وہ اپنے فرائض سر انجام دینے کے قابل نہیں ہوتا، تو پھر جب صدر کا عہدہ خالی ہوگا تو پھر دوبارہ انتخابات نہیں ہوں گے۔ انتخابات 4 سال کے بعد ہی ہونے ہیں۔ تو لیکن اگر امریکن صدر منتخب ہو گیا، 1 سال کے بعد جو ہے اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، یا وہ ٹرمینیٹ ہو جاتا ہے، یا وہ ریزائن دے دیتا ہے، یا کوئی بھی جو ہے وہ صورتحال ہو جاتی ہے، تو اس کا عہدہ صدارت خالی ہو جاتا ہے، تو پھر اس کی جو بقیہ مدت ہے وہ وائس پریزیڈنٹ پوری کرتا ہے۔ اب وائس پریزیڈنٹ کیا ہے؟ پریزیڈنٹ بن جاتا ہے۔ جب وائس پریزیڈنٹ بن جاتا ہے اور وہ پریزیڈنٹ بننے کے بعد فرض کریں وہ بھی ٹرمینیٹ ہو جاتا ہے، یا اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، یا وہ کسی وجہ سے ریزائن دے دیتا ہے، یا کوئی بھی وجہ ہو سکتی ہے، تو پھر کیا ہوگا؟ الیکشن پھر بھی نہیں ہوگا۔ الیکشن تو مقررہ مدت کے اندر ہونے ہیں، لیپ سال میں ہونا ہے، تو پھر کیا ہوگا؟ اس کی عدم موجودگی میں جو ہے پھر امریکن جو ہاؤس آف ریپریزنٹیٹیوز ہے، ایوان نمائندگان ہے، اس کا جو اسپیکر ہوتا ہے وہ پریزیڈنٹ بن جاتا ہے۔ تو اس طرح جو ہے امریکن ہاؤس آف ریپریزنٹیٹیوز کا جو اسپیکر ہے وہ پریزیڈنٹ کے فرائض جو ہیں وہ سر انجام دیتا ہے۔ تو اس میں کریکٹ آپشن ہے پریزیڈنٹ۔ دوبارہ دیکھیے گا، اسپیکر آف دا ہاؤس آف ریپریزنٹیٹیوز ایکٹس ایز پریزیڈنٹ ان کیس آف ڈیتھ، ریموول اور ڈیزگنیشن آف دا۔ تو اس میں ڈیئر اسٹوڈنٹس اس کو تھوڑا سا ہم جو ہے وہ کرتے ہیں۔ یہاں پہ تو میں نے آپ کو کلیئر کر دیا، یہاں پہ جو ہے وہ وائس پریزیڈنٹ آنا چاہیے۔ سوری کہ آپ کو میں صحیح طور پہ جو ہے فرسٹ اٹیمپٹ میں گائیڈ نہیں کر سکا۔ تو دیکھیں جب پریزیڈنٹ کی ڈیتھ ہوگی، ٹرمینیٹ ہو گیا، وائس پریزیڈنٹ بن گیا، تو اسپیکر کی باری جو ہے وہ وائس پریزیڈنٹ کے بعد آتی ہے۔ وائس پریزیڈنٹ جب پریزیڈنٹ بن جاتا ہے اور اس کے بعد جو ہے وہ اگر وائس پریزیڈنٹ بننے کے بعد جو ہے وہ اپنے عہدے کے پر مدت پوری نہیں کرتا اور اس کا عہدہ خالی ہو جاتا ہے، تو پھر جو ہے وہ صدر کے فرائض کون سر انجام دے گا؟ پھر اسپیکر سر انجام دے گا۔ اور اسپیکر کے بعد اگر اسپیکر صدر بن جاتا ہے اور اس کے بعد پھر عہدہ خالی ہو جاتا ہے پریزیڈنٹ کا، تو پھر جو پریزیڈنٹ پرو ٹیمپور ہے وہ امریکن پریزیڈنٹ کے فرائض سر انجام دے گا۔ یہ ایک لمبی فہرست ہے، پھر کبھی ہم اس کے اوپر بات کریں گے۔ تو یہاں کریکٹ آپشن ہوگا وائس پریزیڈنٹ۔ نمبر 11 ہے دا پریزیڈنٹ آف USA از دا ہیڈ آف دا اسٹیٹ ایز ویل ایز ہیڈ آف دا گورنمنٹ، ہیڈ آف دا کانگریس۔ تو امریکہ کے اندر جو کہ پریزیڈینشیل سسٹم ہے، پریزیڈینشیل سسٹم کے اندر جو ہے جو پریزیڈنٹ ہوتا ہے ہی پرفارمس ایز ڈیوٹی ایز دا ہیڈ آف دا اسٹیٹ اینڈ ایز دا ہیڈ آف دا گورنمنٹ۔ تو امریکن پریزیڈنٹ جو ہے وہ ہیڈ آف دا اسٹیٹ بھی ہے اور وہ ہیڈ آف دا گورنمنٹ بھی ہوتا ہے، جبکہ پارلیمانی نظام حکومت کے اندر جو ہے جو پرائم منسٹر ہوتا ہے وہ صرف ہیڈ آف دا گورنمنٹ کے فرائض سر انجام دیتا ہے، اور پارلیمانی نظام کے اندر جو ہے پریزیڈنٹ یا منارک جو ہے وہ ہیڈ آف دا اسٹیٹ کے فرائض سر انجام دیتا ہے۔ تو یہاں پہ درست آپشن آئے گا ہیڈ آف دا گورنمنٹ۔ دا پریزیڈنٹ آف USA از دا ہیڈ آف دا اسٹیٹ ایز ویل ایز دا ہیڈ آف دا گورنمنٹ۔ تو درست آپشن ہے ہیڈ آف دا گورنمنٹ۔ نیکسٹ ہے وچ چیف جسٹس آف سپریم کورٹ asserted
the power of judicial review first time in 1803। तो अमेरिकन सुप्रीम कोर्ट के कौन से चीफ जस्टिस थे जिन्होंने 1803 के अंदर जो है जुडिशल रिव्यू जो है उसका जो इख्तियार है वो हासिल किया था या उसका इस्तेमाल किया था। तो इसमें दुरुस्त ऑप्शन है मार्शल। जॉन मार्शल जो है उस वक्त अमेरिका के प्रेसिडेंट थे और ये अमेरिकन सुप्रीम कोर्ट के पहले प्रेसिडेंट नहीं चीफ जस्टिस थे, और ये अमेरिकन सुप्रीम कोर्ट के पहले चीफ जस्टिस थे और इन्होंने जो है सबसे पहले जुडिशल रिव्यू जो है उसका इस्तेमाल किया था। और जब उन्होंने अमेरिकन आइन के इस आर्टिकल की तशरीह की कि अमेरिकन सुप्रीम कोर्ट जो है वो अमेरिकी आइन की मुहाफ़िज़ है, वो गार्डियन है, तो जब उसने इसकी तशरीह की तो उसने कहा कि इसका मतलब ये है कि अमेरिकन सुप्रीम कोर्ट को ये इख्तियार हासिल है कि अगर जो है वो अमेरिकन कांग्रेस कोई ऐसा कानून बनाती है जो आइन से मुतसादम हो, या अमेरिकन प्रेसिडेंट कोई ऐसा हुक्मनामा जारी करता है जो आइन से मुतसादम हो, तो अमेरिकन सुप्रीम कोर्ट चूँकि आइन की मुहाफ़िज़ है तो वो उसको जो है वो अगर वो आइन से मुतसादम जो है सूरत पैदा होती है तो फिर वो उस हुक्मनामे को या कांग्रेस के उस कानून को जो है वो वीटो कर सकती है, उसको कालदम करार दे सकती है। तो नेक्स्ट है नंबर 13, विच टाइप ऑफ जुडिशल सिस्टम एग्जिस्ट इन अमेरिकन फेडरेशन। तो अमेरिका का जो वफाकी निज़ाम है उसमें जो जुडिशल सिस्टम है वो किस किस्म का है, सिंगल जुडिशल सिस्टम है या ड्यूल जुडिशल सिस्टम है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन है ड्यूल, दोहरा अदालती निज़ाम है। अमेरिकन जो फेडरल सिस्टम है उसके अंदर एक जो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स हैं, जो दस्तूरी अदालतें हैं जो अमेरिका के दस्तूर की बनाई हुई हैं, और दूसरा अदालती सिस्टम जो है वो कांग्रेस ने कानून साजी के लिए जो है अदालतें तश्कील दी हैं। तो एक कांग्रेसी अदालतें वहाँ पे काम करती हैं जो कांग्रेस ने कानून साजी के ज़रिए कायम की हैं, एक दस्तूरी अदालतें हैं जो अमेरिका के दस्तूर ने जो है कायम की हैं, इसलिए इस सिस्टम को ड्यूल सिस्टम जो है वो कहा जाता है। नंबर 14 है, इन द USA कांग्रेस ए बिल इज़ रेफर्ड टू द कंसर्न कमेटी आफ्टर द फर्स्ट रीडिंग और सेकेंड रीडिंग। तो हर जो लेजिस्लेचर होती है, जिस तरह अमेरिकन कांग्रेस है या ब्रिटिश पार्लियामेंट है, तो उसमें मुख्तलिफ़ अमूर का जायज़ा लेने के लिए पहले से ही मुख्तलिफ़ कमेटीज़ कायम कर दी जाती हैं। तो क्वेश्चन ये है कि अमेरिकन कांग्रेस के अंदर जब कानून साजी हो रही होती है तो अमेरिकन कांग्रेस के अंदर कौन सी हेयरिंग के बाद, जब किसी मसवदे के ऊपर हेयरिंग होती है तो उसमें 3 हेयरिंग होती हैं, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड। तो आपने बताना ये है कि कौन सी हेयरिंग के बाद जो है अमेरिकन कांग्रेस के अंदर जो है उस मसवदे को कमेटियों के सुपुर्द कर दिया जाता है। लेकिन इससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि बरतानवी पार्लियामेंट के अंदर जो है क्या होता है कि बरतानवी पार्लियामेंट के अंदर फर्स्ट हेयरिंग होती है, फिर सेकंड हेयरिंग होती है, और सेकंड हेयरिंग के बाद जो है मसवदे को कमेटी के सुपुर्द किया जाता है। लेकिन यहाँ क्वेश्चन है, इन द USA कांग्रेस ए बिल इज़ रेफर्ड टू द कंसर्न्ड कमेटी आफ्टर द फर्स्ट रीडिंग। फर्स्ट रीडिंग भी आप कह सकते हैं और फर्स्ट हेयरिंग भी कह सकते हैं। पहली समात जो है वो पहली समात के बाद, अमेरिका में फर्स्ट रीडिंग के बाद और बरतानिया में सेकंड रीडिंग के बाद जो है मसवदात को कमेटियों के सुपुर्द किया जाता है। लास्ट क्वेश्चन है, द स्पीकर ऑफ द हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स अनलाइक ब्रिटिश स्पीकर इज़ नॉट सपोज्ड टू बी न्यूट्रल। तो अमेरिकन जो ईवान नुमाइंदगान है, हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स है, उसका सरबराह स्पीकर कहलाता है, और बरतानवी पार्लियामेंट का जो ईवान ज़ेरी हाउस ऑफ कॉमन्स है उसका सरबराह भी स्पीकर कहलाता है। इन दोनों के दरमियान बुनियादी तौर पे फ़र्क ये है कि अमेरिकन जो कांग्रेस है उसका जो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स है उसका स्पीकर मुकम्मल तौर पे जानबदार होता है, और जबकि बरतानवी पार्लियामेंट का ईवान ज़ेरी जो हाउस ऑफ कॉमन्स है उसका जो स्पीकर होता है वो मुकम्मल तौर पे गैर जानबदार होता है। तो यहाँ पे जो है वो करेक्ट आंसर रहेगा न्यूट्रल। तो वो जो है वो द स्पीकर ऑफ द हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स अनलाइक ब्रिटिश स्पीकर इज़ नॉट सपोज्ड टू बी न्यूट्रल। तो बरतानवी जो हाउस ऑफ कॉमन्स है उसका स्पीकर मुकम्मल तौर पे न्यूट्रल होता है, लेकिन अमेरिकन जो ईवान नुमाइंदगान है उसका जो स्पीकर होता है वो मुकम्मल तौर पे जानबदार होता है, वो अपनी पार्टी को सपोर्ट करता है और वो गैर जानबदार नहीं होता। यहाँ पे डियर स्टूडेंट्स इस वीडियो का इख्तिताम होता है। इस वीडियो के बारे में आपके फ़ीडबैक का हमें इंतज़ार रहेगा। आपका फ़ीडबैक जो है हमें पहले से निस्बत ज़्यादा बेहतर वीडियो की तैयारी के लिए बड़ा मुआवन साबित होता है।
بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ میں ہوں محمد نواز وڑیچ، اسسٹنٹ پروفیسر پولیٹیکل سائنس۔